नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। 3 मौज़ूआत पर आज बात करेंगे। पहली बात तो ये है कि नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ में आजकल गुफ्तगू ये हो रही है, क्या पीआईए को ख़रीद लिया जाए? दूसरी बात ये है कि इसहाक डार ने वज़ीर ख़ारजा ने बरतानवी हाई कमीशन को बड़ा सख्त नोटिस दिया है। वो नोटिस क्या है उसके बारे में बात करेंगे। और तीसरी बात जनाब ये है कि मारूफ सहाफ़ी एंकर नुसरत जावेद साहब हमारे उस्ताद की जगह हैं, उन्होंने एक खबर दी है और उनकी बात जो है वो काबिल एहतराम होती है, खबर सच्ची होती है। उन्होंने कहा है कि जिनके लिए काजी फाइज ईसा को इतनी रुसवाई का सामना है वो जल्द ही मिलिट्री कोर्ट में जा रहे हैं। तो ये क्या चक्कर है, किसके बारे में बात हो रही है? क्या उसी के बारे में बात हो रही है जिसके बारे में मैं और आप समझ रहे हैं? ये बातें तो होती रहेंगी। आपसे दरख्वास्त है सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही जनाब आप यूँ कर लें कि बेल आइकन को प्रेस कर लें, सहूलत रहेगी, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ आप तक पहुँच सकेंगी। आप बड़े वेल इन्फॉर्म्ड आदमी होंगे, लोग आप पर रश करेंगे। अच्छा, तो पीआईए का मामला आपको पता है। पीआईए की अभी बोली लगी, एक ही बिडर था उसमें, ब्लू वर्ल्ड वाले, और उन्होंने 10 अरब की बोली दी। और चूंकि एक ही बिडर था और पहले हुकूमत एक्सपेक्ट कर रही थी 85 अरब की बोली आएगी, तो 85 अरब की तो कोई नहीं आई, एक 10 अरब की आई और आधा घंटा इंतज़ार किया और उसके बाद वो बोली ख़त्म हो गई। अच्छा, पीआईए जो है ना, किसी ज़माने में दुनिया की बेहतरीन एयरलाइंस में शुमार होता था। इसका स्टाफ, इसके पायलट और इसका खाने बड़े मशहूर थे। ये शायद आपको यकीन ना आए क्योंकि आपने हाल ही में पीआईए को देखा है, पुराना पीआईए को नहीं देखा। पीआईए बहुत ज़बरदस्त किस्म की एयरलाइन हुआ करती थी, 60s 70s एंड 80s तक बहुत अच्छी होती थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब भुट्टो साहब ने कौमियाल ये इदारे, तो उसके बाद से ख़राबी शुरू हुई। हर सरकारी हुकूमत ने हर जमहूरी हुकूमत ने इसमें भर्तियां की और बेतहाशा भर्तियां की। इसमें सबसे ज़्यादा सिविल एविएशन और पीआईए में भर्तियां एमक्यूएम की जानिब से हुई और बेतहाशा भर्तियां हुई क्योंकि वो कराची में है। सिविल एविएशन हर दौर उनका होता है, तो उन्होंने इसमें खूब काम किया। अच्छा, फिर ये है कि वो लोग भर्तियां होती रही, लेकिन चूंकि काम था ही कोई नहीं, तो काम हो ही नहीं रहा था, उसके ऊपर बोझ बढ़ता रहा, साजिशें और फिर हुकूमत की बेतवज्जोही। अल्टीमेटली ये जो है इसका स्टैंडर्ड इतना गिर गया कि ये बहुत काबिल तारीफ नहीं रही। लेकिन एक चीज़ के सारी दुनिया मोतरफ थी और अभी भी मोतरफ है कि जैसे लायक और माहिर पाकिस्तानी पायलट हैं, दुनिया में उनका कोई मुकाबला नहीं है। पूरी दुनिया में अगर पायलटों की रैंकिंग हो तो सबसे बेहतर रैंकिंग पाकिस्तानी पायलट की आएगी। लेकिन बदकिस्मती से इमरान खान साहब के दौर में एक बदबख्त वज़ीर ग़ुलाम सरवर खान ने यह ऐलान किया कि पीआईए के पायलटों ने ना ट्रेनिंग की है, ना इनके पास डिग्री सही है, ये जाली डिग्री है। और उसके बाद ये इतना भयानक किस्म की बात थी, सारी दुनिया में पीआईए पे थू थू होना शुरू हो गई, पीआईए बंद होना शुरू हो गई। जगह जगह से पीआईए को गुजर नहीं सकती थी किसी रूट पे भी। अब पीआईए बिल्कुल, यानी जो ताबूत में आखिरी कील थी वो गुलाम सरवर साहब ने की। गुलाम सरवर साहब जो हैं, अब उनसे पूछा जाए तो वो क्या लोगों को खुलेआम बता रहे हैं, ढके छुपे नहीं बता रहे, खुलेआम बता रहे हैं कि मुझे तो इमरान खान ने कहा था ये बात करने को। और वो वजीर हवाबाजी थे, ना उन्हें पायलटों का कुछ इल्म था, ना किसी और का इल्म था, बस ऐसे ही इमरान खान के झांसे में आकर उन्होंने ये स्टेटमेंट दे दी। उस दिन के बाद पीआईए की दुनिया में रैंकिंग माइनस में चली गई। कोई पीआईए के तैयारे को अपने एयरपोर्ट पे उतारने के लिए तैयार नहीं है, कोई पीआईए के पायलटों को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है, इसलिए कि उनकी डिग्रियों पे शक हो गया, उनकी ट्रेनिंग पे शक हो गया। हालांकि दुनिया की हर एयरलाइन में पीआईए के पायलट्स हैं, पाकिस्तानी पायलट हैं, पीआईए के नहीं, पाकिस्तानी पायलट हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन गुलाम सरवर खान ने जाने इमरान खान के झांसे में आके क्यों ये बात कर दी, उससे पीआईए तबाह बर्बाद हो गई। उस दिन के बाद से पीआईए ने सर नहीं उठाया। हर हुकूमत आती है तो कहती है कि पीआईए जो है वो नीलाम करेंगे। मिफ्ता इस्माइल ने एक दफ़ा कहा था
کہ پی آئی اے اور سٹیل مل 1 روپے میں بھی نیلام ہو رہی ہو، پرائیویٹائز کو خریدنے کو تیار ہے تو دے دینی چاہیے۔ لوگوں نے اتنا مفتاح کو برا کہا، حالانکہ مفتاح اسماعیل نے بالکل صحیح کہا تھا۔ ایک جو ہے نا اربوں روپے کا ہر سال ہمیں نقصان ہو رہا ہے، تو اگر 1 روپے کے بدلے ہمیں وہ نقصان رک جاتا ہے اربوں روپے کا تو ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے۔ لیکن لوگوں نے کہا مفتاح نالائق آدمی ہے اور یہ وہ، مفتاح کے خلاف بڑی کارروائی ہوئی، لیکن مفتاح چپ ہو گئے۔ اب پھر یہ حکومت آئی، اس نے پھر پرائیویٹائزیشن کا شروع کیا۔ اب سٹیل مل میں بھی بے تحاشا بندے ہیں اور پی آئی اے میں بھی۔ تو بڈ جو ہوئی اس کا حال میں نے بتا دیا، ایک بندہ تھا بلو ورلڈ والے، اور ان کے ساتھ جناب انہوں نے بڈ دی 10 ارب کی۔ میرے خیال میں ضرور دے دینا چاہیے تھا، 10 ارب میں دے دینا چاہیے تھا، جان چھڑانی چاہیے تھی، لیکن 85 ارب تو کوئی نہیں دے گا، دنیا بھر میں سے کسی نے بڈ ہی نہیں کی ہے۔ یہ تو آپ کی صورتحال ہے آپ کی پروڈکٹ کی۔ تو خیر اس کے بعد اب نواز شریف امریکہ گئے، وہاں انہوں نے بڑا کھل کر بات کی، اور انہوں نے بات کی کہ بھائی پی آئی اے کا بہت برا حال ہے، میں تو خود 3 فلائٹیں بدل کے آیا ہوں۔ کسی نے شکایت کی کہ پی آئی اے کا بہت برا حال ہے، انہوں نے کہا میں خود 3 فلائٹیں بدل کے آیا ہوں، میں تو نہیں جاتا۔ اور مریم نواز نے انہیں کہا کہ بھائی پی آئی اے ہم خرید لیں اور ہم ایئر پنجاب بنائیں گے، اور اگر پی آئی اے نہیں خریدتے تو ہم اپنی ایئر لائن بنا لیتے ہیں، یعنی پنجاب گورنمنٹ، مریم نواز نہیں، پنجاب گورنمنٹ اپنی ایئر لائن بنا لیتی ہے۔ تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے، اور نواز شریف اس سے بہت خوش بھی ہیں، اور وہ اس طرح کے کسی منصوبے پر کام کرنا بھی چاہ رہے ہیں۔ تو پنجاب کی اپنی ایئر لائن ہوگی، اور سندھ میں یہ ساری ایئر لائن تھی جہاں اس کا بیڑا غرق ہوا۔ کے پی کے دھرنے دیتا رہے گا، بلوچستان کی ہمیں خبر نہیں ملے گی۔ صوبوں کے درمیان ترقی کے مدارج مختلف سطح پر ہیں، لیکن پنجاب آ کے جو آج کل باقی صوبوں سے لوگ پنجاب لاہور جاتے ہیں، ان کی ایک دفعہ آنکھیں کھل جاتی ہیں کہ اس زمانے میں جو کراچی ہوا کرتا تھا وہ اب لاہور ہے، اور جو لاہور ہوا کرتا تھا وہ اب کراچی ہے۔ خیر دوسری خبر پہ آتے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ خلاف لندن ہائی کمیشن کے باہر بہت برا سلوک ہوا کہ پتھر مارے گئے، گالیاں دی گئیں، پھر بعد میں ایک ویڈیو آ گئی چلتے ہوئے۔ تو بہت زیادہ کہا جا رہا تھا کہ وزیر خارجہ کو اس پہ نوٹس لینا چاہیے۔ اسحاق ڈار صاحب نے اب نوٹس لے لیا ہے، اور سخت نوٹس لے لیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے جی کہ اب جو ہے اس کو جو اس میں کیونکہ ایک شمع جنیجو کا ٹویٹ بھی آیا، انہوں نے کہا لندن ہائی کمیشن میں سارے جو ہے نا تحریک انصاف والے، حالانکہ میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں وہ ایسا نہیں ہے، بڑے قابل آفیسر بھی ہیں، تو وہ سارے، انہوں نے کہا کہ سارے تحریک انصاف والے ہیں، اور انہوں نے شاید قاضی صاحب کے ساتھ جان بوجھ کر یہ سلوک کروایا ہے۔ تو اب لندن ہائی کمیشن کو وزیر خارجہ نے کہہ دیا ہے کہ سختی سے ان کے خلاف کارروائی کریں، رپورٹیں درج کرائیں، شکایتیں درج کریں، پولیس رپورٹ کروائیں کہ جن لوگوں نے قاضی فائز عیسیٰ کی بے عزتی کی ہے، اور یہ ناقابل برداشت ہے۔ ایک شخص جو آپ سب لوگوں کا، جمہوریت کا اتنا بڑا محسن ہے، اس کے ساتھ جو سلوک کیا گیا ہے، اور لندن ہائی کمیشن چاہتا تو اس کو روک سکتا تھا، کوئی اور رستہ اختیار کیا جا سکتا تھا، کوئی اور طریقہ ہیلا تلاش کیا جا سکتا تھا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ تو وزیر خارجہ نے سختی سے نوٹس لیا، اور اس پر اب جو ہے کارروائی شروع ہوگی۔ اور آپ دیکھیے گا یہ شایان ٹائپ کے لوگ جو ہیں یہ 10 دن جیل میں رہ کے آئیں گے، اور لیکن وہاں پر اگر آپ 10 دن جیل میں رہیں تو پھر آپ نہ پڑھ سکتے ہیں، نہ نوکری کر سکتے ہیں، ایک بہت بڑا ٹیگ آپ کے اوپر لگ جاتا ہے۔ لیکن جس قسم کی یہ زومبیز قسم کی مخلوق ہے، انہیں اس ٹیگ سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آخری خبر نصرت جاوید صاحب نے دی، اور نصرت صاحب کی خبر غلط ہونے کا امکان کم ہی ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا قاضی صاحب کے لیے کی جس کے لیے رسوائی کی جا رہی ہے نا، اس کا جلد ہی ملٹری ٹرائل ہونے والا ہے۔ ظاہر ہے وہ بات کر رہے ہیں عمران خان صاحب کی، اور قاضی صاحب کے لیے رسوائی کا سبب جو ہے وہ کچھ فیصلے تھے جو عمران خان کے خلاف جاتے تھے، جس میں انتخابی نشان والا فیصلہ تھا، حالانکہ وہ فیصلہ درست تھا کیونکہ وہ انٹرا پارٹی الیکشن سے مشروط تھا۔ تو ادھر رانا ثناء اللہ بھی کہہ رہے ہیں، اور کچھ اور لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ 26ویں کے بعد 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے، جس میں ملٹری کوڈز کا آپشن کھلا ہوگا،
اور اگر 27ویں آئینی ترمیم آ جاتی ہے، عمران خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو جاتا ہے، تو پھر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان لوگوں کا کیا ہوگا جنہوں نے شہداء کی یادگاریں جلائی تھی۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔